أعوذ بالله من الشيطان اللئيم اللذين بسم الله الرحمن الرحيم. میرے انتہائی محترم معتب محتشم جنہیں روشن چہرے میرے سامنے تشریف فرماؤ، بالخصوص میں دیکھ رہا کہ اس اجتماعی عظیم دن میرے سامنے میرے ملک نے میری قوم نے دی وقار اور عزت، یعنی میری مراد ہے بزرگا تو سفید سفید بالا والی شخصیات، میری قوم اور ملت دی عزت اور وقار، اور اس کے بعد نوجوان نے ملت، پھر میرے کم سن بچے، بس فردا میرے ماں حیرت بچیاں، جتنے جتنے تشریف فرماؤ ایک دفعہ زینت مجلس سمجھ کے ہر گناہ دا ازالہ کا سفر کر کے جوش و خروش لینا روایتی انداز ایسی سلوات پڑھو جیویں سلوات پڑھن دا حق ہے. تاریخ میرے قبلہ بہت
ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਤੁਸੀਂ ਤੁਸੀਂ ਸਨਮਾਨ ਮੇਰੀ ਅਸਰਦਾਰੀ ਦੇ ਸਬਬ ਤੋਂ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਨਾ ਫਿਕਰ ਨਾ ਹਰਫ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹਵਾਲਿਆਂ ਨਾਲ ਇੰਤਹਾਈ ਇਸ ਦਾ ਮਰਤਬਾ ਬੁਲੰਦ ਕਰੀਮ ਹੈ ਨੌ ਲਫ਼ਜ਼ ਨੌ ਇਸ ਵਿੱਚ ਕਿਤਨੀਆਂ ਖੂਬੀਆਂ ਨੇ ਔਰ ਦੂਸਰੇ ਜਿਤਨੇ ਫਿਕਰਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਕਿਵੇਂ ਮੁਖਤਲਿਫ ਹੈ ਕਿਹਨਾਂ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਉੱਚੀ ਇਹ ਵਰਤਾ ਦੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਇਹ ਦੇਖੋ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਵਸੀਮਤ ਮੇਰੇ ਕਿਬਲਾ ਮੋਹਤਮ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਇੱਕ ਦੋ ਹਵਾਲੇ ਉਹਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਾਓ ਆਪਣੇ ਮੁਕਾਮ ਤੇ ਅਟਲ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਹਾਂ ਨੌ ਇਹ ਅਟਲ ਹੈ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਕਾਇਮ ਹੈ ਇਸ ਵਿੱਚ ਲਜ਼ਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਔਰ ਇੱਕ ਉਹ ਮੈਂ ਹਵਾਲਾ ਦੇ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜਿਸ ਹਵਾਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਨੌ ਦਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਸਭ ਤੋਂ ਮੁਮਤਾਜ਼ ਤੇ ਵੱਖਰਾ ਤੇ ਮੁਨਫਰਦ ਦੇ ਇੱਕ ਫਿਗਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਕਰੋੜ ਤੱਕ ਅਰਬ ਤੱਕ ਚਲੇ ਜਾਓ ਗਿਣ ਲਓ ਨੌ ਦਾ ਉਸ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਨਹੀਂ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਤੇ ਜਮੂਰ ਆ ਗਿਆ ਮਜਮੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਬੜੇ ਖੂਬਸੂਰਤ ਕਸੀਦੇ ਲੈ ਕੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਖੜਾ ਵੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅਜੀ ਦੇ ਬਿਲਾਈ ਤੇ ਸ਼ਦਾਈ ਤੇ ਸ਼੍ਰੀ ਫਰਮਾਨ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੇ ਕਰੀਬਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਇਸ਼ਤਗੀ ਦੇ ਨਾਲ ਬੁਲੰਦੀਆਂ ਦੀ ਤਰਫ਼ ਲੈ ਜਾ ਨੌ ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸਮਝਣਾ ਕਿਬਲਾ ਨੌ ਨੂੰ ਇੱਕ ਨਾਲ ਦਰਦ ਦਿਓ ਬੋਲੋ ਤੇ ਸਹੀ ਨੌ ਇੱਕ ਨੌ ਫਿਰ ਦੋ ਨਾਲ ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੌ ਰੁਕਾ ਅਠਾਰਾਂ ਅਸ਼ਟੇ ਨੌ ਤਿੰਨ ਸਤਾਈ ਬੋਲੋ ਤੇ ਸਹੀ ਸੱਤ ਦੋ ਨੌ ਨੌ ਚੌਕ ਛੱਤੀ ਛੇ ਤੇ ਤਿੰਨ ਨੌ ਨੌ ਪੰਜ ਪੈਂਤਾਲੀ ਪੰਜ ਚਾਰ ਨੌ ਨੌ ਛੀਕ ਚੌਵਨ ਪੰਜ ਚਾਰ ਨੌ ਨੌ ਸੱਤ ਤਰੇਚ ਛੇ ਔਰ ਤਿੰਨ ਨੌ ਨੌ ਅੱਠ ਬਹੱਤਰ ਸੱਤ ਦੋ ਨੌ ਨੌ ਨਾਏ ਇਕਾਸੀ ਅੱਧ ਨੌ ਔਰ ਨੌ ਦਾ ਨੌਵੇ ਹੁਣ ਕੋ ਗਿਣਦੇ ਜਾਓ ਕਰੋੜਾਂ ਤੱਕ ਅਗਰ ਇਹ ਗੱਲ ਨਾ ਹੋਵੇ ਉਹਦੀ ਮੁਨਫਰਦ ਜਿਹੜੀ ਕਰੋੜਾਂ ਤੱਕ ਕਰਮਾਂ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਫਿਕਰ ਚ ਇਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸਿਫਤ ਨਹੀਂ ਔਰ ਇਸ ਤੋਂ ਤਾਰੀਫ ਵੱਡੀ ਕਿਹੜੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਕਿ ਨੌ ਅਦਤ ਹੈ ਖਾਤੂਨ ਜੰਨਤ ਦਾ ਆਮ ਰਿਵਾਇਤੀ ਦਾਖਲੀ ਤੋਂ ਹਟ ਕੇ ਕਿਵਲਾ ਇਹ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਮੈਨੂੰ ਹਾਸਿਲ ਹੈ ਮੈਂ ਤੇ ਨੌ ਨੂੰ ਹੀ ਸੋਚਿਆ ਲੇਕਿਨ ਅੱਗੋਂ ਫਿਰ ਫਰੋਗ ਮਿਲਿਆ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਨਾਲ ਫਿਰ ਇਹ ਕਿ ਅੱਜ ਨੌ ਤਾਰੀਖ ਕਿਵਲਾ ਸਾਹਿਬ ਬੱਚੇ ਵੀ ਜਰਾ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰਕੇ ਇਹਨੂੰ ਦੋ ਚਾਰ ਮਿੰਟ ਸੁਣਨਾ ਫਿਰ ਮੈਂ ਮੇਰਾ ਹੌਸਲਾ ਤੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਬੁਲੰਦ ਰਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਹੌਸਲਾ ਮੈਂ ਬੁਲੰਦ ਵੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਫਿਰ ਨੌ ਇੱਕ ਮੈਂ ਗੱਲ ਦੱਸੀ ਹੈ ਦੂਸਰੀ ਦੱਸੀ ਇਹਦੀ ਫਜ਼ੀਲਤ ਕਿ ਕਾਇਨਾਤ ਦੀ ਤਮਾਮ ਫਜ਼ੀਲਤ ਦਾ ਤੋਸਲ ਹੈ ਔਰ ਉਹ ਹੈ ਚੈਨ ਪਾਕ ਦਾ ਅਦਰ ਫਿਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਾਲ ਹੈ ਤੇ ਉਸ ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਮਹੀਨਾ ਚੌਥਾ ਤਿੰਨ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਗੁਜ਼ਾਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਇਹ ਚੌਥਾ ਜਾਰੀ ਹੈ ਕੁੱਲ ਮਹੀਨੇ ਬਾਰਾਂ ਨੇ ਔਰ ਬਾਕੀ ਨੌ ਮਹੀਨੇ ਨੇ ਮਾਰਚ ਗੁਜ਼ਰ ਗਿਆ ਬਾਕੀ ਨੌ ਲੈ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨਵਾਂ ਮਹੀਨਿਆਂ ਚੋਂ ਨਵਾਂ ਮਹੀਨਾ ਹੈ ਅਪ੍ਰੈਲ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇਖੋ ਸੰਗ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਗੱਲ ਹਮੇਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਜੀ ਮਿਲਦੀ ਫਕੀਰ ਦੇ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਦੂਜੇ ਦਾ ਸਦਕਾ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਹਰ ਵਕਤ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਯੱਸਰ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਜਿਹੜੀ ਆਪ ਮੁਯੱਸਰ ਫਿਰ 2016 ਦੀ ਜੀ ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਤਾਂ ਬੋਲੋ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਦੋਸਤੋ 2016 ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰੋ ਦੋ ਤੇ ਛੇ ਤੋਂ ਸੱਤ ਖੁਦੂਤ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਹਾਸਲ ਨੌ ਫਿਰ ਸ਼ਾਇਦ ਮੇਰਾ ਇਲਮ ਮਹਿਦੂਦ ਇਹ ਗੱਲ ਬੜੀ ਵਸਤ ਰੱਖਦੀ
میری حیثیت تو بعد دیکھا نو اج کا دن اور پھر آخری گل ایک تقریب منائی جا رہی ہے جس کو اساں شروع کیتی ہے اس تو یہ نویں تقریب ہے اج کی تقریب یعنی آٹھ سال گزر چکے ہیں ایک نواں سال ہے اور میں ہاں کوئی پھر میں نو کے حوالے نہیں کرتا پھر نو برس میں پڑھ چکا نو برس میں اس موضوع سے لکھ بھی چکا تے پڑھ بھی چکا ہوں پھر جیڑی نظر لکھی ہے اس میں میں دیگر مدارس سے چاپی ہے روایتی مدارس سے پڑھے انتہائی رسپانس میں حاصل ہویا ہے میں امام زمانہ کے دربار بیٹھا سچ بول رہے میں پوری طرح مطمئن ہوں اور میری آئی نظروں کے لیے اس جگہ واسطے میں لکھی ہے انہوں نے میری قوم اور ملت کے جینیس ذہین علم دوست کو فاضل طبقے نے چڑھایا میرے واسطے عزت افزائی میری یہ چڑھائی تو جو ہے میرے پاس تو آج میں میرا موضوع بڑی کلوکھی کی گل ہے آج میرا موضوع ہے کہ ان نو برس جتنی میں نظمیں پڑھی ہیں دیکھو ایک گل میں سنا دیا تو آخری کہ جس وقت کوئی شخص تحریر کرتا ہے لکھتا ہے اسی مسئلے لکھنے میں اپنی گل پھر اس کے بعد اسی کھاتے پیسے تھوڑی بہت مشق کرتے ہیں پھر آگے تھوڑی خدمت پہلی نظم جی پیش کر رہے ہیں اجے سانو علم نہیں کہ وہ رسپانس کی ملنا ہے تو اس کو کس نظر نہ دیکھ رہے ہو اس طرح اس کو مقصد ہوتے ہیں تو اسی تجربے بھی چڑھ گئے وہ سانو خود اعتمادی نہیں ہو سکتی جب تک انہوں دو چار دس مرتبہ دیکھا بجائے پڑھیا اور انہیں جو لچھڑی پیدا ہوا ایک قانون کی اور ٹیکنیک کی اور فن کی گل میں فطری طور پہ ایسا جس وقت میں ہوں نا اتنے نظر پیش کرنا کہ نئی نظر کچی ہوتی ہے میرے خیال میں وہ میں پڑھ جانا پھر اتوں جس وقت جانا اور پڑھنا دن ب دن وہ پختہ ہوتی ہے پختگی اختیار کر دی ہے لوگوں تک پہنچتی ہے پھر اس کے بعد کئی دفعہ میں نظمت میں نئے اشعار بعد لکھے نے جنہوں میں ساری صحت بہتر ثابت ہوتی اس وقت جو نئی بھی ہے اور آج میں اس نو برس جن میں ہسٹری تاریخ ہے آج بھی اس تقریب کے حوالے میرے بہت سارے دوست ہوئے اس کے جو میں ایک نظم جڑی ہے جس کو میں آج ابتدا کر رہے ہیں اس کے بعد پھر نویں نظم اور پھر علی علی کر رہے ہیں تو جو ہے میرے پاس ذرا دیکھو میں کبھی کسی مومن خلوص سے شک نہیں کیتا میں نے علم ہے جڑا مومن وقتی طور پہ نہیں بھی بولتا اس کا دل یقیناً پکار ہے میں نے تھوڑے خلوص سے شک نہیں لیکن اکسانا بولنے واسطے یہ میرے فرائض کا حصہ ہے اور اگر تسی بولو گے تو تھوڑے بولنا عبادت شمار ہے ائمہ اس کو پسند فرما رہے ہیں میں آخرا جس جس اللہ نے زبان دیتی ہے وہ ایک دفعہ بلند آواز ہے نا سردار پڑھو بول کے آخری بندے تک جتنی پہنچے گزر چکی ہے بدن میں چاند دن بھی ہو رہے ہیں میری سوچ بدل چکی ہے شہرت کے خزانے میرے قدموں میں پڑے ہیں شہرت کے خزانے میرے قدموں میں پڑے ہیں اے الفت حیدر تیرے احسان بڑے ہیں اور یہ مدہ علی یہ مدہ علی اور یہ لہجے کی زبانی لگتا ہے میری پشت پہ سلمان کھڑے ہیں میں ایک اپنی چیز ہے میں اپنا فکر تھوڑے تک پہنچا نہیں سر میں اس نو برس لکھی ہوئے نظروں کے درمیان ایک نظم کا انتخاب کیتا ہے جس نے ایک اکشیر میں بعد بھی لکھا ہے تھوڑے تک نہیں پڑھیا پھر میں ہر جس ہوں میرے اچھے طبقے ادب نواز سخن شناس ابن دوست طبقے جس کو بہت زیادہ پسند کیتا ہے اور عوام نے بھی اس کو بھی جانا یعنی جنہوں کا کل سرمایہ عشق علی ہے میری مراد ہے ملنگا تو مبادی بہت پسند کیتا ہے میں اس کو شروع کر دیں پھر دوسری نظم نہیں پھر اس کو بعد علی کر دیں اور جتنے تھی آخر
ایک اور خواہش ہے جس کا ہر سال فرمان ہوتا ہے تھی کول میں تشریف فرماؤ کہ میرے موقع نہیں ملتا بارہ یا تیرہ نظر تاریخ خدمت آ یہ میرے قوم نے مجھے کمٹ کیتا ہے علم تاریخ کے واسطے میں نے ایک مجبوری ہے جینون میرے بھائی بھی سمجھ دے ورنہ میرا ایک ہر ہے اور میں اس علاقے کی حیثیت سے نہیں میں انشاءاللہ آج اگر وقت نے اجازت دیتی دام نے وقت کی کہ میں بڑی خوبصورتی کر بھی نہ تیرا نے حوالے نہ بھی پیش کر کے جاؤں آج موقع ہے ایک بلند آواز سلام پڑھو آل محمد بیٹھا زبان مختلف ہے میری سوچ خراب چل پیارے دوستو اور پھر میں اس دعا کو ہر بچے واسطے ہر نوجوان ملاقان واسطے یہ میرا فریضہ ہے یہ میرے خون دے میرے جیل سے نیچے چیز ہے اس وقت امید دور میں سب کے واسطے دعا کرنا مولا ان کی حیاتی کرا دو مولا انہوں نے آواز کرامت برکے تو تاکہ سلسلہ تا قیام قیامت اسے شامل سوتے عنوان ہے اج کا شان مادر مرتضی نظم پہلے تو چنی ہے نو سال کی نغمہ دیر کے بعد اسے فرماؤ عنوان ہے اج کا بھی جناب فاطمہ بنت اسد حسن اتفاق نظم اس نظم کا بھی کافی ابھی عنوان ہے خدمت
ਸਾਦਾ ਆਦਮੀ ਵੀ ਇਸਤਫਾਦਾ ਕਰ ਸਕਦਾ ਪਰ ਸਿੱਖਣਾ
محفوظ کرنا جی لفظ نکلے آ جائے اٹھا میرے شور کی ہنگامے کی لوڑ نہیں میرے کمٹمنٹ کی لوڑ ہے کہ تھی سن رہے ہو اور تھی استفادہ کیا میری مراد ہے اس کو مراد ہے جریدے تو قرآن مجید دوسرا لفظ استعمال کیتے کن بابا جی کن اور اللہ نے فرمایا جتنی قوت ہے کن آخیا اللہ نے زمین آسمان چاند ستارے سورج ستارے لے تھوڑا بلوت ہوں گا اتنی طاقت ہے نہیں بٹھا رہے گا پھر اب سے تصرف تصرف کا مانا میں آسان لگا یعنی اے کتاب میرے تصرف سے میں اس کو اس طرح جانا وقت استعمال کر اس کے ہاتھ چھوڑا باقی ہے لفظ کی ادھر آج اور صحیح میں نے اجازت اجازت اور آخری ہے مشیت بدلے اجازت ان میں شیر بولنے تو دادا زیادہ فین ہمائی
مقصد سے آسان کر سلام بغیر بزاحتی بولا ایک دوست بہت بڑی شخصیات حاصل کروا پیش کرنے سے تیری تار
ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ آخری شعر پیش کرنے کیونکہ موضوع ہے ہور بھی میں کسی مادر مرتضی شان مادر مرتضی تو میں آج کہنے ایک لفظ استعمال کیتا ہے مادر بھی ہے مائی بھی ہے بیوی بھی ہے ماما بھی بولتے ہیں نئی نسل کے لیے اور ماں واسطے کئی الفاظ مستعمل ہوئے سارے سوسائٹی لیکن ایک لفظ جو بہت زیادہ محبوب ہے اور زیادہ استعمال ہے وہ ہے اماں نے استعمال کیا تو دوسرا ایک میں لفظ کو شیر کے محاورے کا استعمال ایک تکنیکی کا شیر کے محاورے کا استعمال ایک خوبصورت اور مشکل سنت قرار دیتی جا رہی ہے محاورے استعمال لفظ کلام کلام اس نے انواع کیا جس طرح کی قیمتی خزانے نکلتے ہوں یعنی رب کی پہچان کی پہچان علی کی اماں
فرمایا میں ہوں دوسری نظر جی کہ میں پہلے گھر میں پہلے تو میں اعتماد کی نظر پڑی ہر نو نظر پڑے گا پہلی بار تھوڑی خدمت تصویر سفا کر رہے ہیں لیکن بعد میری مرض مکمل ہوئی میرا اعتماد ہوتے تھے اس حوالے نہ رہی سچے شان نے بول رہی لیکن اسی کس طرح سے کس نگاہ میں دیکھتے ہو پیش کرنے نسارت کر رہے ہیں اگر قبول اترتے ہیں تو شرف حوصلہ افزائی فرمانا ایک نارا سنا دو علی دلانا Oh,
ایک محاورہ ہے شکر کو مٹھاس پیدا کرنا, افضل مطابقت کرنا, کئی بار ادا کرتے توجہ رکھنا, محاورے کا استعمال ہے ہمائی ملا علی
Thank you.
مشکل زبان میں چھڑ کے عوامی اور ملنگانہ بھی کچھ آسان بھی کرو دی Thank you.
اسم پورا کرنا چاہنا گل نام بھی ہے دیکھو ایک کتا اگے میں محروم لیا گل تک پہنچان واسطے پہلے میں کہ وہ پڑھ چکا جس وقت میرا بچپن کا بولا شادی اس وقت بہت سارے مجھے میرے ہم عمر نے یا میرے تو ڈھیرے نے شاید اس کو ایسا میرے تو ڈھیرا ہوگا ایسے میں بہت سارے سو سال انہوں نے بھی یاد اچھی گل کہ کچھ تو ادب نواز سفر شناس شخصیات صاحب مطالعہ وہ مجلس سے چھٹ کے ڈاکٹر اور خطیب نے پڑھ تو پہلے کوئی روائی ہے اچھی شیر پڑھ ایک شیر انہوں نے روائی یاد ہے بڑی کمال ہے وہ ہے اس کے علی کا تجزیہ ہے انہیں لائے سے کتا ہے نام علی علی کا نام تنہ الفاظ پر مشتمل تو جو ہے این نام اور یہ تنہ الفاظ پر مشتمل ہے انہوں نے اس کا تجزیہ کیتا ہے ایک کتے کے وچ ایک روائی وہ فرما دے نے کہ این سے این عبادت کا سر انجام ہوگا این سے مجھے یقین ہے تجھے سوچ رہے اتنا میں بدن سے ناس ہے مجھے کوئی چھوٹی جتی ہے مخد کا لیکن زبان کے اندر نے ادا کی تھی ہے تو جو رکھنا این سے این محبت این عبادت کا سر انجام ہوا نام وہ نام کے جس نام سے اسلام ہوا این سے این عبادت کا سر انجام ہوا نام وہ نام کہ جس نام سے اسلام ہوا اور یہ سے جاور ہوئے مشکل میں ہر ایک بندے کی سکے اسلام کے کیا خوب علی نام ہوا میں نے پڑھ کے تاکہ وقت زیادہ سرسرو پیش کرنا وہ ہے کہ این عالی ہے تیرا نام ادب سے مولا این عالی ہے تیرا نام ادب سے مولا جس کے لیے ملے زبان ہو وہ کلندر ہو جائے اور ایسی وسعت ہے تیرے نام کی سرشاری میں دل سے قطرہ بھی اگر کہہ دے سمندر ہو جائے ایک نعرہ سنا
کیونکہ دربار حسین میں جا کے بھی پھر شک لے کے پتہ نہیں اتنے فیض ہے کہ نہیں. آپ کی فیض واضح ہے میں گل دس رہا اور امام صاحب کی بارگاہ کی مقبولیت اور معافی حاصل کرنی ہے نہ سینکڑوں نہیں ہزاروں مرتبہ میں تھوڑی خدمت پیش کر میری پہچان کا سبب یہ بڑی آل محمد نے میرے مرشد نے میری زبان ناقص ایسی جو کلام عطا فرمایا سبحان اللہ کی جگہ انتہائی مختصر اور انتہائی معنی موجود گہرائی میں خدمت عالم پیش کر رہا. لیکن یاد رکھو آج میں تفنے نے گل کر محسوس ہی فرمانا پنجابی کا ایک مقولہ ہے سارا کسی کا اخیر خراب نہ ہو. جس طرح تھی شکیل کی مدد سے سفارت کیا کہ میں اس وقت ممنون ہوں شکیل ہوں تھوڑا لیکن یہ کہ ہم تھوڑی فرمائش نے میں شروع آخر سے نوٹ کیا ہے دیکھنا ہوئے کہ پھر اپنے جذبے نے بھی ذرا بتا دیتے پیش کرنا تھوڑے حکم کی تعمیر توجہ فرما پیش کرنے انتہائی پسندیدہ اور اسے اقتدام کرنے